नाज़रीन ग्रामी, वो शहर मुक़द्दस जहाँ से इंसानियत की शुरुआत हुई, जहाँ पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को भेजा गया, इसी शहर में नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। आज हम सैर करेंगे पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए मुक़द्दस तरीन जगह मक्का की, जहाँ अल्लाह का घर हरम पाक है यानी काबा है। मक्का शहर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत आदम और कमो बेश 70 अंबिया कराम जहाँ तशरीफ़ लाए, जहाँ चलते थे, जहाँ रहते थे, इन पहाड़ों की, इन मसाजिद की, इन ज़ियारतों की जो हर मुसलमान देखना चाहता है। आज हम आपको बताएंगे मक्का शहर कैसे बना और मस्जिद जिन की ज़ियारत करेंगे, जिसमें अल्लाह के हुक्म से जिनों को कुरान सुनाया गया और जिन कौन सी लाइन अबूल करने लगते तो जल जाते। मस्जिद हैफ की, जिसमें 70 अंबिया कराम ने नमाज पढ़ी। उसके अलावा वो हज और उम्रा की ज़ियारतें और मकामात जैसे अरफात, मुज़दलिफ़ा, मिना, जमरात, जहाँ शैतान को कंकरियाँ मारते हैं, जमजम की तारीख़ और बहुत कुछ जिसे देखने और सुनने के लिए हर मुसलमान बेताब होता है। मक्का, जिसका पुराना नाम बक्का था, इसे उम्मुल कुर्रा भी कहते हैं। 1980 में इसका नाम मक्का से मक्का रखा गया। इसकी ज्योग्राफी की बात करें तो मक्का 4 पहाड़ों जबल नूर, जबल कुरैन, जबल सौर और जबल अबू कैस के दरमियान वाक़या है। जबल को उर्दू या हिंदी में पहाड़ कहते हैं। जबल नूर वही पहाड़ है जहाँ गारे हिरा है, जहाँ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत के लिए जाया करते थे। इसी जगह आप पर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम वही लेकर आए, जबकि जबल सौर वो पहाड़ है जहां आप हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के साथ 3 दिन रहे, जहां मकड़ी ने जाला बुना। मक्का में 4 अतराफ से हम दाखिल हो सकते हैं। ईस्ट से मीना और अरफात से मक्का दाखिल होते हैं। वेस्ट से आने वाले लोग जद्दा से दाखिल होते हैं, शुमाल से ताइफ की तरफ, जबकि साउथ से आने वाले लोग यमन की तरफ से दाखिल होते हैं। नाज़रीन ग्रामी, मक्का में कोई भी गैर मुस्लिम दाखिल नहीं हो सकता और जगह जगह चारों अतराफ जो एंट्री पॉइंट्स है वहाँ पे इसके बाकायदा बोर्ड्स अवेज़ा हैं। इसकी क्या हकीकत है, हम अगली वीडियोस में आपको बयान करेंगे। चूँकि ये एक मुख्तसर वीडियो है, इसलिए हम इसमें सारी चीज़ें मक्का से मुतल्लक कवर नहीं कर सकते। नाज़रीन ग्रामी, मक्का शहर के दिलचस्प और यूनिक हक़ाइक़ की बात करें तो हज दुनिया का सबसे बड़ा इज्तिमा है, जिसमें लास्ट ईयर 8.5 मिलियन लोगों ने शिरकत की, जो कि 2030 तक 30 मिलियन तादाद एक्सपेक्टेड है। मक्का शहर में इंसानों तो क्या, जानवरों परिंदों की भी हुर्मत है और इस अमन के शहर में जो दाखिल हो गया वो पुरअमन है। टेलीग्राफ न्यूज़पेपर के मुताबिक मक्का अल हरम शरीफ दुनिया की सबसे महंगी इमारत है, जबकि दुनिया के दूसरे नंबर पर महंगी तरीन इमारत क्लॉक टावर है, जिसे अबराजुल बैत भी कहते हैं। अल मक्का की आबादी 2 मिलियन है, जो हज के दिनों में बढ़कर 10 मिलियन तक जा पहुंचती है। नाज़रीन ग्रामी, दुनिया में सबसे ज़्यादा बिजली भी इसी शहर में इस्तेमाल होती है। इसी तरह नाज़रीन, ये दुनिया जिसमें कमो बेश 7 बिलियन से ज़ायद लोग हैं, पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और माई हवा यहीं गए। मक्का शहर में एक यूनिवर्सिटी भी है जो कि 1979 में तामीर की गई। इसका नाम उम्मुल कुर्रा यूनिवर्सिटी है। इसके अलावा की कॉलेजेस और स्कूल्स भी हैं। सऊदी अरब में सबसे पहले कार मक्का के गवर्नर ने इस्तेमाल की। अल्लाह का घर, खाना काबा या हरम पाक दुनिया की महंगी तरीन बिल्डिंग्स ही नहीं, बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमानों को अपनी जान से भी ज़्यादा अजीज़ है और मुसलमान इससे ख़ास अकीदत रखते हैं। सऊदी अरब के अंदर से या वो लोग जो बाहर से उम्रा और हज करने आते हैं, इस वक्त खाना काबा में रूहानी मनाजर देखने को मिलते हैं। मुसलमान यहाँ इत्मीनान क़ल्ब महसूस करते हैं, रोते हैं, नमाज पढ़ते हैं, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं। खाना काबा में एक नमाज पढ़ने का सवाब 1 लाख नमाज के बराबर है। यहाँ एक वक़्त में 10 लाख लोगों के लिए नमाज पढ़ने की इजाज़त है, जो कि पूरी दुनिया में कायम मसाजिद में सबसे ज़्यादा है। खाना काबा की तामीर अल्लाह के हुक्म से हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माइल ने की। नाज़रीन ग्रामी, इस पर मैं अलहदा से एक तफसीली वीडियो बनाऊंगा। हज और उम्रा करने के लिए इसका तवाफ़ ज़रूरी है, नहीं तो हज और उम्रा नहीं होता। जन्नत से लाया गया पत्थर हजर अस्वद, जो कि खाना काबा के एक कोने में नस्ब है, बड़ी अहमियत का हामिल है। इसे चूमना सुन्नत है। जामिया तिर्मिज़ी की रिवायत के मुताबिक ये यौम क़यामत गवाही देगा जो इसको छुएगा। इसलिए
دنیا بھر سے آئے زائرین کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ اس کو چھوئیں۔ اس پتھر کو حضرت جبریل علیہ السلام آسمانوں سے لے کر آئے اور حضرت ابراہیم نے اسے نصب کیا۔ جب اسے آسمانوں سے لایا گیا تو یہ سفید تھا، لیکن ابن آدم نے گناہوں کی وجہ سے یہ کالا ہو گیا۔ خانہ کعبہ کے صحن میں مقام ابراہیم بھی ہے۔ عربوں کے مطابق یہ وہی مقام ہے جہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کھڑے ہو کر لوگوں کو حج کے لیے بلایا تھا۔ حضرت ابراہیم کے پاؤں کے نشان آج بھی یہاں پر موجود ہیں۔ عمرہ پر آئے زائرین خانہ کعبہ کے گرد احرام باندھ کر 7 چکر مکمل کرتے ہیں جسے طواف کہتے ہیں۔ پھر 2 نوافل ادا کرتے ہیں اور بعد میں سعی کرتے ہیں، یعنی صفا و مروہ پہاڑی کی ایک طرف سے دوسری طرف چکر لگانے کو سعی کہتے ہیں۔ یہ حرم کے اندر ہی 2 پہاڑوں کے درمیان جگہ ہے۔ اس کے بعد تیسرے مرحلے میں 2 نوافل ادا کرتے ہیں، بال کاٹتے، سر منڈواتے اور احرام کھول دیتے ہیں اور ان کا عمرہ مکمل ہو جاتا ہے۔ ان تمام مراحل کے دوران عمرہ زائرین اللہ کا ذکر کرتے ہیں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں۔ حرم شریف کے باہر آپ کو پوری دنیا کے ہر رنگ و نسل کے لوگ نظر آئیں گے۔ جگہ جگہ پاکستانی، انڈین اور عربی ریسٹورنٹس کھلے ہوئے ہیں، جہاں آپ کو چائے پراٹھا ہی نہیں بلکہ ہر وہ کھانا مل جائے گا جو آپ پاکستان، انڈیا میں کھاتے ہیں۔ سعودی گورنمنٹ اور ادارے بہت محنت سے لوگوں کی خدمت کرتے ہیں۔ اس شہر سے ڈیلی 600 ٹن کچرا اٹھایا جاتا ہے تاکہ اس شہر کو صاف و ستھرا رکھا جا سکے۔ ناظرین گرامی، مکہ شہر میں زیارتوں کی بات کریں تو یہاں کئی زیارتیں ہیں، جن میں سے چند ایک یہ ہیں۔ غار حرا، مکہ سے 3 کلومیٹر دور غار حرا وہی غار ہے جس میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حضرت جبریل علیہ السلام وحی لے کر آئے۔ آپ کا معمول تھا آپ ہر روز غار میں چلے جاتے اور گھنٹوں عبادت کرتے۔ ایک دن حضرت جبریل علیہ السلام اللہ کے حکم سے آئے اور انہوں نے آپ کو سورہ الگ کی کچھ آیات پڑھنے کو کہا، جس کی ابتدا اقرا بسم ربک الذی خلق سے ہوتی ہے۔ جبریل جب چلے گئے تو آپ پہاڑ سے نیچے اترے، گھر پہنچے۔ آپ گھبرائے ہوئے تھے۔ آپ نے اپنی بیوی حضرت خدیجہ سے کہا زملونی زملونی، یعنی مجھے چادر دو چادر دو۔ اس غار کو اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو فجر کے وقت اس پہاڑ پر چڑھیں، کیونکہ یہ بہت بلند، تقریباً 890 فٹ بلند ہے۔ اپنے ساتھ پانی وغیرہ رکھیں تاکہ پیاس کی صورت میں پی سکیں۔ غار ثور، ناظرین دوسری اہم ترین زیارت جو کہ مکہ میں ہی ہے، غار ثور ہے۔ مدینہ ہجرت کے وقت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ساتھی حضرت ابو بکر صدیق کے ہمراہ اس غار میں رہے۔ جب کفار مکہ آپ کا پیچھا کر رہے تھے تو مکڑی نے اس غار کے منہ پر جالا بن دیا، جس کی وجہ سے کفار وہاں سے آگے چلے گئے۔ یہ مکہ سے تقریباً آدھے گھنٹے کے فاصلے پر ہے۔ مسجد نمرہ، ناظرین مسجد نمرہ میدان عرفات میں واقع وہ مسجد ہے جس میں حج کا خطبہ ہوتا ہے۔ میدان عرفات جس کا ایریا تقریباً 13 کلومیٹر ہے، خطبہ حجۃ الوداع یہیں ہوا۔ اس پہاڑ پر جہاں خطبہ ہوا اسے جبل رحمت کہتے ہیں، اور لاکھوں لوگ اس جگہ کی زیارت کرتے ہیں، آتے ہیں اور دیکھتے ہیں وہ جگہ جس پر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہو کر خطبہ حجۃ الوداع دیا تھا، اور دعائیں مانگتے ہیں۔ یہاں پہاڑ کے نیچے آپ کو کئی شاپنگ سینٹرز اور مالز وغیرہ ملیں گے، فوڈ کورٹس ملیں گے۔ مسجد حیف، مینا جہاں حاجی 5 دن قیام کرتے ہیں، قربانی کرتے ہیں اور شیطان کو جمرات کے مقام پر کنکریاں مارتے ہیں، یہ 20 کلومیٹر ایریا پر پھیلا ہوا مقام ہے۔ یہی مسجد حیف ابن عباس سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہاں 70 انبیاء کرام نے نماز ادا کی تھی۔ وادی مخلل، وادی مخلل مکہ کے قریب واقع ایک وادی ہے جس کے بارے میں روایت ہیں کہ آپ جب بھی اس وادی سے گزرتے تو سب کو تیزی سے گزرنے کا کہتے۔ آپ فرماتے یہ شیاطین کا ٹھکانہ ہے، اس لیے یہاں سے تیزی سے گزر جاؤ۔ مسجد جن، مکہ سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر غزہ علاقے میں موجود مسجد جن اہم زیارت ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے حکم سے مکہ المکرمہ سے پیدل عبداللہ بن مسعود کے ہمراہ یہاں تشریف لائے۔ آپ نے ایک خط کھینچا، یعنی ایک لکیر کھینچی، اور حضرت عبداللہ بن مسعود کو بولا کہ آپ اس سے باہر یا اس کو کراس نہیں کرنا، نہیں تو جن تمہیں نقصان پہنچا دیں گے۔ آپ آگے مسجد جن والی جگہ تشریف لے گئے۔ اسی جگہ آپ پر سورہ جن نازل ہوئی اور بہت سے جن بھی مسلمان ہوئے۔ بعد میں اسی جگہ مسجد تعمیر کر دی گئی جسے مسجد جن کہتے ہیں۔
ناظرین گرامی، میں ان خوش قسمت افراد میں شامل ہوں جن کو کئی دفعہ ان جگہوں کی زیارتیں کرنے کا موقع ملا، اور میں اپنی اگلی ویڈیوز میں عمرہ، حج اور بہت سی دوسری زیارتوں کے ساتھ حاضر ہوں گا جو کہ پورے سعودی عرب میں موجود ہیں، جیسے قلعہ خیبر، مدینہ شریف، وادی جین، مدائن صالح اور بہت کچھ۔ اس سے پہلے ایک یقین دہانی ناظرین گرامی، اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ آئندہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچتا رہے۔ السلام علیکم۔